بے شمار. یہ شاعر اہل بیت عقیل احمد رضوی کا کلام ہے. انہوں نے مجھے پڑھنا سکھایا ہے. یہ دو سال پہلے میں نے کربلا میں پڑھا تھا, اور پھر مولا نے عقیل حیدر کو وہاں بلا لیا. کتنا احسان کتنا ہے مجھ پہ آپ کا احسان یا حسین. کتنا ہے مجھ پہ آپ کا احسان یا حسین. میرا یقین اور میری پہچان یا حسین. یا حسین میرے ہر ایک مرض کا ہے درمان یا حسین. اس واسطے لبوں پہ ہے گردان یا حسین. لکھتا رہے گا میرا قلم مدت و سلام. کیا کہنے. لکھتا رہے گا میرا قلم مدت و سلام. بھائی غلطی ہو جائے تو معاف کر دینا. میں جب تک ہے میرے جسم میں یہ جان یا حسین. کشتی بہر سے پار کیوں نہ ہوتی دین کی. کشتی بھنور سے پار کیوں نہ ہوتی دین کی. تھے آپ دین حق کے نگہ بان. نہیں یہاں میرا بڑا حوصلہ پڑھ رہا ہے. مہانی پڑھ رہا تھا جب گھر کے مشکلوں میں پکارا ہے آپ کو. کیا کہنے. جب گھر کے مشکلوں میں پکارا ہے آپ کو. سب مشکلیں ہوئی میری آسان. جب گھر کے مشکلوں میں پکارا ہے آپ کو. سب مشکلیں ہوئی میری آسان. سیدھا گرے گا جا کے جہنم کی آگ میں. سیدھا گرے گا جس کا نہ ہوگا آپ پر ایمان. یا سیدھا گرے گا جا کے جہنم کی آگ میں. جس کا نہ ہوگا آپ پر ایمان. یا گھر کی مثال باب جنہ اس پر کھل گیا. جو آ کے ہو گیا تیرا مہربان یا حسین. مہمان یا حسین. جو آ کے ہو گیا مہمان یا حسین. تیرا مہمان یا حسین. دین خدا کی عزت و توقیر کے لیے گھر کر دیا سب آپ نے قربان یا حسین. اچھا میں اینڈ پہ جا رہا ہوں. نہیں جس پہ اس کو بلایا تھا نا وہاں پہ کربلا میں مولا نے وہ والا پڑھ لوں. روزے پہ اپنے مجھ کو بھی بلوائیے حضور. روزے پہ اپنے مجھ کو بھی بلوائیے حضور. مدت سے دل میں
کیا کہنے. اب یہ میں مکتب پیش کر رہا ہوں. شیان شان آپ کی مدت نہ لکھ سکا, شیان شان آپ کی مدت نہ لکھ سکا, اے آپ سے اپیل پشیمان یا کیا کہنے. محمد وآل محمد صلی اللہ علیہ وسلم.